السلام علیکم۔ لاک ڈاؤن آپ کے لیے ایک سزا نہیں ہے بلکہ یہ آپ کی خود کی حفاظت کے لیے اختیار کردہ اقدام ہے۔ موذی وائرس کورونا سے اگر ہے بچنا تو سب کام چھوڑ کر گھر پر ہی رہنا۔ بار بار ایسے مواقع نہیں ملتے، اپنے اور اپنے اپنوں کے ساتھ وقت گزاریے اور گھر پر آرام کرتے ہوئے یہ دعا بھی کیجئے کہ جلد از جلد اس کورونا وائرس سے ہم کو چھٹکارا حاصل ہو اور ہم دوبارہ سے وہی پرانی زندگی میں واپس لوٹیں۔ آپ اپنی زندگی میں صرف تنہا نہیں ہیں بلکہ آپ کے ساتھ آپ کے اپنے بھی جڑے ہیں، تو لاپرواہی کو چھوڑیے اور سنجیدگی سے لاک ڈاؤن میں گھر سے باہر مت نکلیے۔ حکومت اور پولیس نے جو اقدامات کیے ہیں وہ آپ کی قیمتی زندگی کو اس موذی بیماری سے بچانے کے لیے کیے ہیں، تو پھر دیر کس بات کی ہے؟ آئیے ہم بھی ان احکامات پر عمل کرتے ہوئے اس موذی وائرس کے خلاف لڑی جانے والی جنگ کا حصہ بنتے ہیں۔ روزانہ سے گزارش کرتے ہیں بلا وجہ گھر کے باہر نہ نکلے، جہاں تک ہو سکے ایک ہی چیز ہے کہ آپ اگر گھر کے اندر رہیں گے تو آپ محفوظ رہیں گے، اور اس وقت ہمیں ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں اور اس جو کرونا وائرس کو روک تھام کے لیے یہ ضروری ہے اس پر عمل کریں۔ میں آپ سے تمام سے گزارش کروں۔